अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामिल वली इदारे रूहानियत की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कुछ दिन पहले की बात है, ये 4 या 5 दिन पहले की बात है। एक मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, माशाल्लाह वो एक बॉडी बिल्डर है और बॉडी बिल्डिंग करते हैं। और जो एक्ट्रेस नहीं होते हैं, एक्टर वगैरह, उनके साथ वो होते हैं, मतलब उनके बॉडी गार्ड वगैरह हैं। तो मेरा उनके साथ अमूमन वो 2-3 बार आए में, लेकिन मैं मौजूद नहीं था, किसी काम में बिज़ी था, नहीं मुलाकात हो सकी। ये 2-3 दिन पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई, बैठे हुए बातचीत कर रहे। उस दौरान उन्होंने मुझे बोला कि आपने एक मुझे अमल दिया था, अगर याद हो। तो मैंने कहा पता नहीं, आपको तो मैंने काफ़ी ज़्यादा अमल वगैरह दी है, लेकिन मुझे जो है ना अभी फ़िलहाल कोई इतना पता नहीं है, इतना मतलब उसका आइडिया नहीं है ना। तो वो काफ़ी बातचीत हुई, फिर उन्होंने मुझे बोला, उन्होंने कहा आपने एक मुझे अमल दिया था। तो मैंने फिर उनसे पूछा, मैं कहा कौन सा अमल तुम किए थे ना। तो कहता है कि यार आपने एक मुझे अमल दिया है, और वो दिया था एक नोट का, और नोट वापस आता था। और वो कहते हैं कि मैं अभी भी ये जो है ना, देखो ये नोट मेरे पास है। तो उसने फिर, मैंने कहा हाँ, उसने मुझे बताया कि ये अमल, तो मैंने कहा हाँ फ़लाँ वक्त में तो मैंने अमल दिया था। तो उसने कहा था कि आज जो कुछ भी मैं इस अमल की बदौलत हूँ, लेकिन उसने कहा मैंने कभी भी ये इस बात का किसी को नहीं बताया, आज आपको मैं बता दूँ। तो मैंने कहा उसके बाद तुम्हारा और मेरा रब्ता भी नहीं रहा, काफ़ी टाइम हो गया, और ना मुझे याद रहा इस अमल के बारे में। तो मैंने सब बोला, मैंने कहा मुझे इस अमल के बारे में बताओ कि इसके ऐसा मुशाहिदा क्या, मतलब उसने वो मुझे ख़ुद बोलने लगा। वो कहता है कि मैं आपको बताता हूँ असल में हुआ क्या था। वो कहता है कि जब आपने ये अमल तालीम किया ना मुझे कि या फ़लाँ दोनों नोट पे करो और इस डब्बे के अंदर रखो, तो कहते हैं मैं मतलब बिल्कुल इस चीज़ से कासिर, और इस चीज़ के ऊपर यकीन ही नहीं था कि ऐसा हो सकता है कि एक नोट इस डब्बे में से इसमें आ जाएगा और दूसरा नोट इसमें आ जाएगा। वो कहते हैं बिल्कुल मैं इस चीज़ से जो है ना, वो कहते हैं कासिर था। बिल्कुल वो कहते हैं कि मुझे इस चीज़ का जो है ना अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा हो सकता है। कहते मैंने, मतलब ज़ाहिर बात है, कहते मजबूरी में, मतलब मजबूर था, तो मैंने ये अमल किया ही नहीं। कहते मैंने एक अमल किया, दूसरा किया, करते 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 कहते कि बहुत अमल किए, बहुत ज़्यादा। कहता हाथ टूट, थक टूट गया। कहता फिर एक दिन मैंने अपनी जो डायरी थी जिस पे मैं अमल लिखता था, उसमें मैंने सारे कांटे मारे कि इस अमल से भी फ़ायदा नहीं, इससे भी नहीं, इससे भी नहीं। कहते आपका अमल नज़र आया, और कहते मैंने ना कहा कि चलो अब ये आज़मा कर देख दो। कहते मैंने वही आपका बताया हुआ जो तरीक़ा था, उस तरीके के मुताबिक इस अमल को करना शुरू किया, मतलब मेरे रहम व गुमान में भी नहीं। कहते कि एक दिन, काफ़ी दिन गुज़र गए। कहते कि यूँ ही पाबंदी के साथ मैं अमल करने बैठा, तो मैंने देखा कि एक डब्बे में से नोट नहीं था, एक डब्बा था उसके अंदर नोट नहीं था। कहते मैं बड़ा, मुझे गुस्सा आया कि किसी बच्चे ने नोट निकाल लिया, या घर में किसी ने। दोस्तों कामिल वाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओके लिखें। वो कहते मैं बड़ा परेशान हुआ कि ये किसी ने नोट निकाल लिया है, क्या हुआ। कहते मैंने घर में खूब जो है ना झगड़ा किया, ऊपर से हालात ख़राब। कहता मैंने जितना गुस्सा था सही करके, कहते हैं कि जो है ना बच्चों पे भी निकाला, और सही जो लड़ाई होती है बड़ी किस्म की लड़ाई की। कहता फिर मैं आया, तो मैंने दोबारा दूसरा डब्बा खोला, तो कहता है मैं देखता हूँ कि दोनों नोट उसके अंदर। कहता है मैं, मतलब हो गया कि ये किसी ने शरारत करके नोट को इसमें डाले। कहता है मेरा वहाँ पे ज़हन ही नहीं गया कि आपने बताया था कि ये नोट जब भी बनेगा तो ये दूसरे नोट की तरफ जाएगा। कहते मैंने वो नोट, कहते मुझे पता ही नहीं, मैंने वो नोट निकाल के एक डब्बी में डाल दिया, और मैं फिर पढ़ाई करने बैठ गया। कहते यूँ ही मैंने अमल की पढ़ाई की। कहते पढ़ाई करके, कहते जब अगले दिन फिर मैंने देखा, तो कहते कि जो है ना वो नोट उस डब्बी में से उधर। कहते मुझे शक हुआ कि ये नोट मतलब इस डब्बी में चला गया, क्या माजरा है ना। कहते मुझे इतना कुछ थोड़ा टूटा फूटा याद था कि आपने बताया था कि इस तरह होगा, इस तरह होगा। कहते मैंने मतलब वो नोट निकाल लिया। कहते मैंने नोट शायद चल पड़े।
کہتے ہیں کہ میں نے آزمانے کی نیت سے وہ نوٹ کسی دکان پہ لے کر گیا، اور کہتے ہیں کہ وہاں پہ میں نے وہ نوٹ دیا، اور کہتے ہیں سب سے بڑی مزے کی بات ان دونوں نوٹوں پہ نشانی لگی تھی، اور کہتے ہیں کہ مجھے وہ رحم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ نوٹ واپس آگا۔ کہتا ہے میں یوں ہی گیا اور میں نے اس سے نوٹ دیا، اور میں جس طرح کوئی چیز لے کر آتے ہیں واپس لے کر آیا، اور واپس لے کر آنے کے بعد کہتے ہیں کہ جب میں مطلب گھر آ گیا مجھے پتہ ہی نہیں، کہتے ہیں کہ جب میں رات کو فارغ ہو گیا، کہتے ہیں پھر میرے ذہن میں آیا کہ میں نے آج نوٹ لیا تھا اور فلاں چیز لی تھی، تو وہ نوٹ کدھر ہے، مطلب واپس آیا ہے کہ نہیں۔ کہتے ہیں کہ جس وقت میں نے وہ پرس کھولا، اس پرس کو کھولا تو کہتے ہیں میں کیا دیکھتا ہوں، وہ نوٹ اسی کے اندر۔ کہتے ہیں میں یہ دیکھ کے کہتے ہیں میرا جسم ٹھنڈا ہو گیا، اور کہتے ہیں کہ میں جگہ کے اوپر بے ہوش ہو گیا۔ یہ اس کے اپنے ورڈنگ، کہتے ہیں میں بے ہوش ہو گیا۔ کہتے ہیں جلدی جلدی جو ان کی وائف تھی، ان کی بیگم تھی، کہتے ہیں جلدی جلدی وہ آئی تھی کہ اس نے آ کر جو ہے نا مکمل مجھے ہوش میں لایا، اور کہتے ہیں اس کے بعد میں تھوڑا صحیح ہوا، اور پھر اس کے بعد جا کر مجھے یہ میں نے عمل جو ہے نا مجھے یقین ہو گیا۔ پھر کہتے ہیں کہ اب تک وہ چار ہے۔ عمل کیا ہے میں آپ کو ایک بار پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ودود و بحق یا رفتما عیل، یا لطیف و بحق یا شمس عیل، یا باسط و بحق عجیب یا جبرائیل۔ 511 مرتبہ اس کی تعداد ہے۔ اچھا ایک چیز، اب میں یہ عمل اس طرح کے نہیں دیتا ہوں، اب ضرورت پڑ گئی ہے کہ اس طرح کے عمل دینے سے۔ کیوں؟ کیونکہ اب جو حالات جا رہے ہیں نا آل اوور ورلڈ، لوگ بہت مجبور ہیں، بہت غریب ہیں، اس لیے میں ابھی عمل دے رہا ہوں۔ طریقہ کار اس کا پہلے غور سے سنیں کہ اس عمل کا طریقہ کار کیا ہے۔ طریقہ کار کی یہ ہے کہ آپ اس کو جس نوٹ پہ بھی کرنا چاہتے ہیں، چاہے 100 والا ہو، 10 والا ہو، 1000 والا ہو، جتنے والا ہو، وہ نئے نوٹ ہونے چاہیے بینک میں سے جو نکلتے ہیں، 2 کرک نوٹ ہو، ٹھیک ہے، دونوں نوٹ ہوں، اور ان دونوں نوٹوں کو آپ نے اچھے طریقے سے نکال کر اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے پہلے نوچندی جملات سے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ نیت یہ رکھنی ہے کہ اے اللہ میں نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز دست غیب کی پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد پھر آپ نیت رکھیں کہ اے اللہ یہ نوٹ ایک دوسرے کے لیے مجاور اور مسافر ہو جائے، ایک دوسرے کے لیے ان دونوں نوٹوں میں محبت پیدا ہو جائے، اور یہ ایک دوسرے کے بغیر نہ رہ سکے۔ یہ ورڈ آپ نے لازمی دہرانے ہیں جو میں نے بولے۔ اس میں جو ہے جسمانی اثار کرے، آیت الکرسی اور 4 کل پڑھ کے اپنے جسم پہ دم کرے، ڈر خوف کسی قسم کا نہیں ہے۔ یا ودود و بحق یا رفتمائل، یا لطیف و بحق یا شمس عیل، یا باسط و بحق عجب یا جبرائیل، ٹھیک ہے۔ یہ جب 511 مرتبہ تعداد کا خیال رکھنا ہے، نہ اوپر ہو نہ نیچے ہو، یہ بار بار کہہ ہوگا تعداد اوپر نیچے ہوگی عمل آپ کا ضائع ہو جائے گا، پھر آپ کو چندی جملات کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس میں دنوں کی کوئی قید نہیں ہے، ایک دن میں بھی یہ نوٹ تیار ہو سکتا ہے، 7 دن میں بھی ہو سکتا ہے، 21 دن میں بھی، 41 دن میں بھی، 72 دنوں میں بھی، 117 دنوں میں بھی، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے 511، میرے خیال سے بہت بھی زور مارو آدھا گھنٹہ لگے گا۔ آپ نے دم کرنا ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے۔ دم کرنے کے بعد اب آپ نے اس نوٹ کو 2 الگ الگ باکس دے دینے، ان باکسوں میں رکھنا اور نشانی لگا دینی ہے۔ اب آپ نے ان باکسوں کو اندھیری جگہ پہ رکھنا ہے، یاد رہے جب عمل کریں گے اندھیرا ہوگا بالکل، ٹھیک ہے، اور اس باکس کو جب نکالیں گے بھی تو بھی اندھیرا ہو۔ جس دن ایک باکس والا نوٹ دوسرے باکس پہ چلا گیا، سمجھے وہ آپ کا طلسماتی نوٹ تیار ہو گیا ہے۔ پھر آپ نے روزانہ جو مدامت رکھنی ہے، اس کی 108 مرتبہ ان دونوں نوٹوں پہ دم کرنا ہے۔ ایک نوٹ کو پرس میں تعویذ کی صورت میں سنبھال کے رکھ لینا ہے، دوسرے نوٹ کو آپ استعمال کر سکتے ہیں لیکن جائز مقصد میں۔ اس عمل کی اجازت عام میں نہیں دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کی اجازت کا کوئی ہدیہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں اپنی خوشی سے اگر کچھ دینا چاہے آپ اس عمل کے لیے تو وہ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ مزید آپ کے اس عمل میں برکت ہو، کیونکہ یہ عمل ظاہری بات ہے طلسماتی عمل ہے۔ اور اس کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ مجھ سے رابطہ کر کے اس کی اجازت طلب کر سکتے ہیں، تاکہ میں دیکھوں آپ کیوں کرنا چاہتے ہیں، کس لیے کرنا چاہتے ہیں۔ اور دوسری چیز، اس کی اجازت کا کوئی ہدیہ یا کوئی فیس وغیرہ نہیں ہے، یہ میں آپ کو بول رہا ہوں۔ اور اس کے بعد ہماری ایک بہن نے کیا، ان کا بھی یہی حال تھا، وہ تو خوشی سے پاگل ہو گئی تھی اور اتنے تحائف تحفے ادارے میں ابھی بھی بھیجتی ہے۔ پھر اس کے بعد ایک بہن نے کیا، پھر بھائی نے کیا، کوئی 10-15 لوگوں نے یہ یا 25 لوگوں نے یہ کیا، مجھے جہاں تک ابھی یاد آ رہا ہے۔
یاد رہے کہ ایسے اعمال بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس میں کوئی جو ہے نا وہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ نہیں ہے یا یہ وہ ہے، لیکن غلطی کوتاہی بتانے والے تھے۔ میں نے آپ سے کوئی چیز پوشیدہ اس میں نہیں رکھی ہے، میں نے سب کچھ آپ کو بتایا، لیکن اجازت اس لیے کہ نااہل اس کو نہیں کرے، ٹھیک ہے؟ اجازت، اور بنا اجازت کے کریں گے تو یہ عمل کامیاب نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ اللہ حافظ۔